अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। पाकिस्तान की तरफ से जब ये ऐलान हो गया कि हम भारत वाला मैच नहीं खेलेंगे, वर्ल्ड कप खेलेंगे, उस पर आईसीसी ने छुट्टी वाले दिन अपना रिस्पांस दे दिया है। आईसीसी ने कभी इतनी तेजी से रिस्पॉन्ड नहीं किया जितनी तेजी से अब रिस्पॉन्ड किया है। यकीन मानिए, मैं सोच के बैठा था कि कल आएगा, मंडे को आएगा, आज नहीं आएगा। दफ्तर बंद ने, सब बंद ने, ये प्रेस रिलीज आ गई आईसीसी की। मगर उस प्रेस रिलीज में क्या लिखा, ये बहुत खास है। उसमें एक डिप्लोमेटिक लैंग्वेज भी यूज की गई है, उसमें पाकिस्तान को वार्न भी किया गया है, उसमें पाकिस्तान को फैसले पर नजरसानी का भी कहा गया है। यानी सारे रंग हैं उस प्रेस रिलीज में। उसका मैं आपको उर्दू तर्जमा पढ़ के सुना देता हूं, फिर मैं आपको बताता हूं कि हमने बात क्या। अच्छा, एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज इस प्रेस रिलीज में लिखी हुई है, दो है एक्चुअली में। एक मैं अभी बताता हूं, दूसरा पूरा पढ़ के बताऊंगा आपको। वो ये है कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने अभी तक आईसीसी को ऑफिशियली नहीं बताया। मतलब हमारी सरकार ने अपने ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट पे लगा दिया, हमने ऑफिशियल हो गया, सब कुछ है, मोहसिन नकवी साहब ने भी कह दिया, मगर आईसीसी को भी लिख के नहीं बोला। मतलब कोई जरूरत, मतलब बताना होता है, प्रोटोकॉल है। बट मैं ये नहीं कह रहा कि फैसला चेंज हो जाने वाला है, कोई ऐसी बात नहीं है। बट पाकिस्तान ने भी, मेरा ख्याल ये था कि पाकिस्तान ने आईसीसी को मेल भी कर दी होगी, भाई हमें हमारी सरकार ने मना कर दिया है, सो हम इंडिया वाला मैच नहीं खेलेंगे, बाकी हम खेल लेंगे, ये वो मैटर। मगर अगर पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने ऑफिशियली आईसीसी को लिख के नहीं भेजा, ये प्रेस रिलीज का मुताबिक ही है। आईसीसी ने क्या लिखा वो बता देता हूं आपको, फिर बात आगे करते हैं। पूरी की पूरी प्रेस रिलीज पढ़ के बताऊंगा उर्दू में। आईसीसी ने हुकूमत पाकिस्तान के इस बयान का नोटिस लिया है जिसमें पाकिस्तान को आईसीसी मेंस टी20 वर्ल्ड कप 2026 में मुंतखब बुनियादों पर शिरकत की हिदायत देने का फैसला का जिक्र किया गया। यानी उसमें आईसीसी ने ये लिखा है कि पाकिस्तान के जो एक फैसला आया जिसमें यह कि मुंतखब बुनियाद, यानी हम वो मैच खेलेंगे, बस इंडिया वाला मैच नहीं खेलेंगे, उस फैसले का जो जिक्र किया उस पर आईसीसी ने अपनी एक प्रेस रिलीज दी है। आईसीसी को ताहाल पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड यानी पीसीबी की जानिब से इस हवाले से बाज़ाब्ता इत्तला मौसूल नहीं हुई, यानी अभी तक पीसीबी ने नहीं बताया हमें आईसीसी को। ताहम मुंतखब शिरकत का यह मौकफ एक आलमी खेलों के इवेंट के बुनियादी तस्वर से मुताबिकत नहीं रखता। आईसीसी कह रहा है कि ये जो वर्ल्ड कप होता है ना, इसमें ऐसा नहीं होता कि आपको वो मैच खेलना वो मैच नहीं खेलना, ये इस असूल के खिलाफ है। जहां तमाम क्वालिफाइड टीमों से तवक्को की जाती है कि वो तयशुदा शेड्यूल के मुताबिक यकसा शराइत पर मुकाबला करें। उन्होंने बोला कि ये उम्मीद ये की जाती है कि जितनी टीमें क्वालिफाई करके आई हैं, जो वर्ल्ड कप खेल रही हैं, वो सभी मैचेस खेलेंगी जो शेड्यूल के मुताबिक हैं। ठीक है। आईसीसी टूर्नामेंट्स खेल की दयानतदारी, मुसाबकत, तसलसल और इंसाफ पर मबनी होते हैं और मुंतखब शिरकत मुकाबलों की रूह और तकद्दस को मजरू करती है। उन्होंने बोला मुंतखब शिरकत जो है ना, यानी ये खेलना है ये नहीं खेलना, ये रूह के खिलाफ है स्पोर्ट्स के, ये आईसीसी कह रहा है और दयानतदारी की बात भी कर रहा है। मजाक कर रहे हैं ना। खैर, अगली बात पढ़ते हैं। अगरचे आईसीसी कौमी पॉलिसी से मुतल्लिक मामलात में हुकूमतों के किरदार का एहतराम करते हैं, बोला कि जो भी खेलों की अपनी पॉलिसीज होती हैं हर मुल्क की, उसका हम एहतराम करते हैं, मगर यह फैसला आलमी खेल और दुनिया भर के शायकीन बाशमूल पाकिस्तान के लाखों मुद्दाहों के मफाद में नहीं। मतलब ये पाकिस्तान के मफाद में फैसला नहीं है जो आपकी सरकार ने किया है। आईसीसी को उम्मीद है कि पीसीबी अपने मुल्क में क्रिकेट के लिए इस फैसले के अहम और तवील मुद्दती नताइज पर गौर करेगा। उन्होंने बोला अब ये है वार्न करना, धमकी देना, मीठे अल्फाजों में, शुगर कोटेड, यानी बाहर से शुगर लगाया, अंदर धमकी है, थोड़ा सा अंदर कड़वाहट है। ठीक है, अंदर नहीं, वो गुड़ के अंदर कड़वा बादाम डाल के देना, ये वो वाला काम किया। उन्होंने बोला कि ये पीसीबी को देखना है कि ये लंबी, मतलब लंबे टाइम पीरियड के लिए आपके लिए कोई मुफाद वाला फैसला नहीं है। ठीक है, ये आपको देखना है, यानी वार्न करने के पानी इससे आपको नुकसान होना है, ये बता दें हम आपको, क्योंकि इसके आलमी क्रिकेट निज़ाम पर असरात मुरतब होने का इम्कान है जिसका पीसीबी खुद भी रुकन और फ़ायदा उठाने वाला है। उसने बोला कि ये यानी जो वर्ल्ड कप हो रहा है इसमें आईसीसी और बाकी जो बोर्ड सब इन्वॉल्व होते हैं, ये उस पर भी असरअंदाज होगा ये फैसला। जाहिर है फाइनेंस से इन्वॉल्व हैं, टिकटें शिकटें, ये वो सब मैटर वो बताना चाह रहा है कि इसमें फिर बड़ा असरात होंगे और ये असरात इनडायरेक्टली फिर पीसीबी पर भी मुरतब होंगे, क्योंकि पीसीबी भी तो हमारे आईसीसी का मेंबर ही है ना। ये यहाँ पे लिखा, ये बात सच है। अब इसमें किसको कितना नुकसान है वो बात की बात है, ये बात आईसीसी ने सच लिखी है, ये वार्न भी किया है और बात भी लिखी है कि इसके असरात होंगे, फिर पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड पे भी इसके असरात जाएंगे। अब पॉजिटिव जाते हैं नेगेटिव, वो बात की बात है, बट ये बात ठीक है। आईसीसी की अव्वलीन तरजीह आईसीसी मेंस टी20 वर्ल्ड कप के कामयाब इनेकाद को यकीनी बनाना है, जो पीसीबी समेत तमाम रुकन ममालिक की मुश्तरका। उन्होंने बोला कि ये वर्ल्ड कप हो रहा है और ये ठीक तरीके के साथ हो, ये जिम्मेदारी सब पे आती है। आईसीसी तवक्को करती है कि पीसीबी तमाम फ्रीकैन के मफादत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए बाहमी तौर पर काबिल कबूल हल तलाश करे। अच्छा, ये है कि उन्होंने कहा है आईसीसी ने कि फाइनल रिव्यू करो फैसले, थोड़ी मेहरबानी। मैं ये अब आईसीसी की एक प्रेस रिलीज है जो कि आईसीसी के जो मीडिया हेड हैं उनकी तरफ से निकलती है, बट इसका मवाद जो है वो आईसीसी
کہ بڑے دیکھتے ہیں, اس کے بعد اس کی پریس ریلیز نکالی جاتی ہے, پروٹوکول ہوتا ہے. سو آئی سی سی اس میں کیا کر رہا ہے کہ یار یہ کوئی بات نہیں ہے کہ ورلڈ کپ ہو رہا ہے آپ نے اس کے ساتھ کھیلنا ہے اور اس کے ساتھ نہیں کھیلنا, ایسا نہیں ہوتا. یہ آئی سی سی ایک بات یہ کر رہا ہے, دوسری بات یہ کر رہا ہے کہ اس کا نقصان ہوگا اور لانگ رن میں لانگ ٹائم نقصان ہوگا دور میں جا کے, اور یہ پاکستان کرکٹ بورڈ کو بھی اس کا نقصان ہوگا, باقیوں کو بھی ہوگا. یہ آئی سی سی نے یہ بھی لکھا, یعنی پاکستان کرکٹ بورڈ کو بھی وارن کیا, ساتھ میں یہ بھی بولا کہ اس میں عالمی کرکٹ کو نقصان ہوگا, یعنی باقی چیزیں انوالو ہوتی تو بہت زیادہ نقصان ہونا ہے. پھر آخر میں جا کے آئی سی سی کہہ رہا ہے کہ آپ اس پہ ریویو کریں. سو میٹھا بھی ہے کڑوا بھی ہے, دونوں چیزیں ہیں, مگر یہ ایک پروٹوکول ہوتا ہے جب بھی کوئی بورڈ اس طرح کا کام, اگرچہ پاکستان کرکٹ بورڈ میں حیران اس بات پہ ہوا کہ پاکستان کرکٹ بورڈ نے آئی سی سی کو بتایا ہی نہیں ہے ابھی تک, اور آئی سی سی نے اس کے اوپر رد عمل پہلے ہی دے دیا. بٹ چونکہ سرکاری آفیشیل ایک ٹویٹر کے اوپر آیا تو پھر آئی سی سی رد عمل دے گا, بٹ اتنی جلدی اتنی ہلچل یہ میں سمجھ سے باہر ہے. یقین مانیے میرے لیے یہ سمجھنا مشکل ہے کہ آئی سی سی اتنی جلدی رد عمل کیسے دے گا جب تک کہ پاکستان نے آفیشیل ان کو بولا ہی نہیں. لائک پاکستان کرکٹ بورڈ کی طرف سے کمیونیکیشن ہوتی ہے نا, پروٹوکول ہوتا ہے, آئی سی سی کو بھیجا جائے اور آئی سی سی اس پر رد عمل دے. بٹ اس کا آپ مطلب یہ مت لیگا کہ آئی سی سی کہہ رہا ہے پاکستان کو یار آپ پلیز اس پر ریویو کریں, یہ نہ کریں کہ آپ انڈیا والا میچ نہیں کھیلیں گے, ایسا مت کریں. آپ اس کو اس سینس میں نہ لیں, یہ ایک پروٹوکول ہے جس کو آئی سی سی فالو کر رہا ہے. کل کو معاملہ کورٹ میں جانا ہے تو آئی سی سی نے بولنا ہے کہ یہ پروٹوکول ہے, ہم نے یہ سب فالو کیے ہیں. یہ اس چیز کو بھی آپ سوچ کے رکھیے گا, اور آئی سی سی باقیوں کو یہ بتا رہا ہے کہ بھائی صاحب ہم تو جو پروٹوکول ہوتے ہیں آئی سی سی کے ان معاملات کو لے کے ہم وہ فلفل کر رہے ہیں, وہ سب چیزیں ہو رہی ہیں. ابھی اس میں ہلکی سی کڑواہٹ ہے, زیادہ مٹھاس ہے اس پریس ریلیز کے اندر. ایک جگہ پہ صرف لکھا ہوا ہے کہ اس کے بڑے نتائج ہوں گے اور اثر انداز ہوگا باقیوں پر باشمول پاکستان پر. سو یہ چیز تھوڑی سی کڑواہٹ ڈالی ہے انہوں نے, ہمیں وارن بھی کرنے کی کوشش کی ہے اگر آپ لفاظی کو سمجھیں, بٹ زیادہ تر ڈپلومیٹک لینگویج یوز کی ہے اور بتایا گیا کہ نہیں آپ کو ریویو کرنا پڑے گا یہ فیصلہ, اور یہ نہیں ہوتا ورلڈ کپ میں کہ آپ کو یہ کھیلنا ہے اور یہ نہیں کھیلنا. سو یہ ابتدا ہے ابھی آئی سی سی کی طرف سے رد عمل. کل ایک اور پریس ریلیز میں نے آپ کو بولا تھا آئی سی سی کی پریس ریلیز آئے گی, بٹ میں یہ مان کے چل رہا تھا کہ منڈے کو آئے گی, سنڈے کو 1-2 گھنٹوں کے بعد آ جائے گی, یہ میں نہیں سوچ رہا تھا. خیر آئی سی سی کا رد عمل آیا اور پاکستان کو کہا ہے کہ اب ریویو کریں کیونکہ اس کے بڑے نقصان ہوں گے, باقیوں کو بھی ہوں گے, پاکستان کو بھی ہوں گے. سو اس کے اوپر پاکستان کرکٹ بورڈ کا رد عمل آئے گا آفیشیل منڈے کو. اور پاکستان پہلی بات تو یہ منڈے کو آئی سی سی کو آفیشیل میل کرے گا کہ ہماری سرکار نے کہا ہے ہم اپنی ٹیم بھیج رہے ہیں, ہم بس 15 فروری والا میچ نہیں کھیلیں گے, اور یہ میٹر ہے. اب یہ پاکستان نے ہماری سرکار نے کہہ دیا, اب آئی سی سی ڈپلومیٹکلی اس کو کرنے کی کوشش کرے گا کہ نہیں آپ کو وہ میچ کھیلنا پڑے گا, بلا وہ سب چیزیں میٹر ہیں. وہ ظاہر آئی سی سی ایک انڈیپینڈنٹ باڈی کہی جاتی ہے تو نہیں, بی سی سی آئی کے میٹر جب آئیں تو ان کی طرف بڑا جھکاؤ جاتا ہے, بٹ بیسیکلی یہ بات سچ ہے کہ جے شاہ صاحب خود اکیلے جیسے بنگلہ دیش کو بھی باہر نکالا ہے, تو ایسا تو نہیں نا جے شاہ صاحب نے کہا نہیں بنگلہ دیش کو باہر نکال دو. ایک بورڈ میٹنگ بیٹھی, اس پہ الیکشن ہوا, ووٹ ہوا, 14 نے کہا کہ نہیں یہ بنگلہ دیش جو کہہ رہا ہے وہ نہیں ہو سکتا, اس حق میں دیا, اور 2 پاکستان اور بنگلہ دیش نے کہا نہیں جی بنگلہ دیش کا موقف ٹھیک ہے, تو اس میں تو ووٹنگ ہوئی, اس کے بعد فیصلہ ہوا. سو اکیلے جے شاہ صاحب کا فیصلہ نہیں تھا, یعنی اکیلے آئی سی سی میں ایک بندہ نہیں ہوتا جو فیصلہ کرتا ہے, بورڈ بیٹھک بیٹھتی ہے اور وہ فیصلہ ہوتا ہے. سو آئی سی سی اپنا ریئیکٹ وہی کرے گا جو ڈپلومیٹکلی یا جو پروٹوکول ہیں اس کو پورے کرنے پہ. ایسا نہیں کہ کھلی بدماشی کہے گا ٹھیک ہے تو نہیں اندر نہ آتا دیکھ لیں گے تو وہ چکر نہیں ہوتا. وہ ایک پروٹوکول ہے, وہ آئی سی سی میٹ کرتا ہے. میں نے آپ کو پہلے بولا تھا کہ پریس ریلیز آئے گی, بٹ میں یہ ابھی بھی کہہ رہا ہوں کہ اس میں عموماً ایسا ہوتا ہے کہ آئی سی سی کے بڑے اس بورڈ کو فون کرتے ہیں, میٹنگیں ہوتی ہیں, بیٹھک ہوتا ہے, وہ سب پروٹوکول ہوتا ہے, ذرا کہا جاتا ہے. وہ مجھے نہیں لگتا کہ جے شاہ صاحب خود ڈائریکٹلی انوالو ہو کے کریں گے, وہ شاید آئی سی سی کے آفیشیل پی سی بی کے آفیشیل سے بات چیت کریں, جو کہ پروٹوکول کے مطابق کرنا ہوتا ہے وہ ہو. بٹ اب پاکستان سرکار کی طرف سے آفٹر دا میٹنگ آف پرائم منسٹر یہ ڈیسیژن سامنے آیا ہے. اس پہ واپسی والا مجھے تو بہت کم چانس لگ رہا ہے. ہاں یہ ہو کہ کرکٹ بورڈ کہے کہ ٹھیک ہے ہمیں وہ گین مل رہا ہے, وہ فائدہ مل رہا ہے, تو ٹھیک ہے ہم اس کو کر سکتے ہیں. گورنمنٹ کو انفارم کریں, گورنمنٹ کہ ٹھیک ہے اگر پاکستان کرکٹ کے اور عالمی کرکٹ کے مفاد میں تو ہم ریویو کر سکتے ہیں یہ فیصلہ, وہ الگ بات ہے. بٹ آج کے دن ایٹ دا مومنٹ یہ فیصلہ سمجھے پتھر پہ لکیر ہے اور ہم اس سے پلٹنے والے نہیں ہیں. خاص کر ایسے موڑ کے اوپر جب یہ بات شروع کی تھی اور بھارت کے اندر سے جواب آتی تھی پاکستان جو کہہ رہے ہیں نا اپنے پاؤں پہ کھڑے رہنا, اب کھڑے ہوئے ہیں. میں نہیں کہہ رہا, میں ایز اے جرنلسٹ میں آپ کو پہلے بتا دوں, مجھے نہیں پتا اس فیصلے سے پاکستان کو فائدہ نقصان کیا ہونے والا ہے. بظاہر ہم سب عام لوگ بہت خوش ہیں, کرکٹرز کے میں سن رہا ہوں بہت سے فارمر کرکٹرز پاکستانی کو کہہ رہے ہیں بہت اچھا کیا, سب چیزیں ہیں. میرا ماننا ہے کہ اب اس کے دوسرے پہلو بھی ہیں جس پر دیکھنا ضروری ہے, بٹ میں بلیو کر رہا ہوں کہ پاکستان کرکٹ بورڈ نے اس پر پورا ہوم ورک کیا ہوگا اور آگے سے, کیونکہ یہ بھی پریس ریلیز ہے آئی سی سی کی, اندر کھاتے بی سی سی اور آئی سی سی کیا کر رہا ہوگا پاکستان کے خلاف وہ ہمیں بھی پتہ ہے, پاکستان مین پی سی بی کے خلاف, اور پی سی بی آفیشلس کو بھی پتہ ہے. سو ساری چیزیں ہم بھی کیلکولیٹ کر رہے ہیں اور آئی سی سی بھی کر رہا ہے, دونوں طرف کی چالیں سب کو پتہ ہے کیا کیا ہونے والی ہیں, کیا کیا ہو سکتی ہیں. سو ان سب چیزوں کو دیکھ کر ہی میٹر آگے چلایا جائے گا. بٹ یہ ایک جسٹ ایک
प्रोटोकॉल के तौर पर एक रद्द-ए-अमल था आईसीसी का, जो कि आ गया, और मैं उम्मीद नहीं करता कि इतनी जल्दी आएगा। इस पर दोस्तों अपनी राय कमेंट की सूरत में ज़रूर बताइएगा। मेरी तरफ से इतना ही, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।